آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں پاکستان خطے میں امن اور استحکام کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے. لندن میں رائل یونائیٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ میں خطاب. کیا وزیر بجلی کو نہیں معلوم کہ پاکستان کا موسم گرم رہتا ہے؟ عمران خان کا ٹویٹ, کہا کرپشن اور چوری کے خلاف لوڈ شیڈنگ بڑھتی جا رہی ہے. اور عمران خان نے اپنے اثاثے چھپا کر ٹیکس چوری کی. نون لیگی رہنماؤں کی پریس کانفرنس, کہا عوام کو عمران خان کا اصل چہرہ ثبوت کے ساتھ دکھائیں گے.